मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो कुरान कह रहा है वइन कज़्ज़बू का, इससे पहले रुकू में कुरान ने दलाइल दिए थे कि ये अल्लाह का कलाम है। अगर तुम ये कहते हो कि ये नबी ने गढ़ लिया है तो तुम भी गढ़ लो, सारी दुनिया के इंसानों को जमा करो और इससे इस जैसी एक सूरत बना के ले आओ। तो ये कैसे पॉसिबल है कि एक शख्स जो उम्मी है, लिखना पढ़ना नहीं जानते, वो ऐसा कलाम कर रहे हैं कि तुम्हारे सारे शायर उससे आजिज आ जाएं? ये कैसे मुमकिन है? और इसी पे कुरान ने कहा था वमा काना हाज़ल कुरान अन युफ्तरा मिन दूनिल्लाह, ये कुरान गढ़ा जा ही नहीं सकता है। ये तो तस्दीक कर रहा है तौरात और इंजील की, इसके मज़ामीन वही हैं जो तौरात और इंजील के हैं। ये एक ही ज़ात से निकला हुआ कलाम है। तो इस तरह फिर तौहीद के दलाइल दिए थे पिछले रुकू में। उन दलाइल की इत्माम हुज्जत के तौर पे अल्लाह ताला कहते हैं कि इन सब बातों को सुनने के बाद भी व इन कज़्ज़बू का, ए नबी अगर ये फिर भी आपको झुटलाएं तो आप इनसे बहस खत्म कर दें। ये जाहिर है मखसूस किस्म के मुशरिकीन से खिताब का कहा जा रहा है, क्योंकि नबी ने फिर उनसे बहस खत्म करके दूसरों से शुरू कर दी, उनको समझाना शुरू कर दिया। यानी बताया जा रहा है कि इन पे अपना टाइम वेस्ट ना करें, बल्कि आप इनको क्या कहें व इन कज़्ज़बू का, ये सब कुछ सुनने के बाद भी अगर ये आपका इनकार करें, फ़कुल, तो आप क्या कह दें ली अमली, मेरे लिए मेरा अमल, वलकुम अमलुकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल है। क्या मतलब? मुझे मेरे अमल के साथ छोड़ दो, मुझे अपनी तबलीग करने दो। तुम अगर ईमान नहीं लाते तो ना लेकर आओ, मैं जबरदस्ती नहीं कर रहा, लेकिन मुझे जबरदस्ती फोर्स ना करो कि मैं तबलीग ना करूं। मेरे एक कॉन्सेप्ट है, मेरा एक नजरिया है, मेरी एक राय है और मेरा एक अकीदा है, तो मैं उसका पाबंद हूं। मैं तुम्हारे अकीदे का पाबंद नहीं हूं। तुम अगर बुत परस्ती कर रहे हो तो करते रहो। अंतुम बरीऊना मिम्मा अमल, जैसे मैं जो अमल कर रहा हूं तुम उससे बरी हो। तुमसे नहीं सवाल होगा इसके बारे में कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बुतों को क्यों नहीं पूछते थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद का प्रचार क्यों करते थे। तो तुम इससे बरी हो, इसकी जिम्मेदारी तुम पर नहीं है। व अना बरीउम मिम्मा तामलून, और तुम जो कुछ कर रहे हो मैं भी उससे बरी हूं, मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूं। तुम जो बुतों की इबादत कर रहे हो और बाप दादा की गलत रसूमात में पैरवी कर रहे हो, तो जैसे उसका जिम्मेदार मैं नहीं हूं, तो ऐसे ही मैं जो कुछ कर रहा हूं तुम भी उसके जिम्मेदार नहीं हो। तो फिर बहस कैसी हमारी? यानी ये जुमला असल में उस वक्त कहा जा रहा है कि भाई तुम बात नहीं मानते तो ठीक है, तुम्हारा एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन मेरा कॉन्सेप्ट है तो मैं तुम्हारा कॉन्सेप्ट कबूल कैसे कर लूं? अपनी राय जबरदस्ती मुझ पे क्यों मुसल्लत कर रहे हो? तो जिसने मेरी बात पे यकीन करना होगा कर लेगा, मुझे आजाद छोड़ दो। जिसने तुम्हारी बात को फॉलो करना होगा तुम्हारी बात को फॉलो कर लेगा। तो हम दोनों एक दूसरे के अमल के जिम्मेदार थोड़ी हैं, क्योंकि जब कोई किसी अमल का जिम्मेदार होता है ना, तो फिर वो रोकने का अहल भी होता है। मिसाल के तौर पर आपके दफ्तर में आपका एक एम्प्लॉय है, वो कोई चोरी करता है, तो आपका ऑफिस और आपके जो है ना वो बॉस पे बात आती है, तो वो क्या करेगा कि भाई मैं यहां दफ्तर के अंदर अंदर जो कुछ भी हो रहा है मैं उसका जिम्मेदार हूं, यहां कोई गैर कानूनी काम नहीं होना चाहिए, क्योंकि तुमने किया तो जहां तुम पकड़े जाओगे मैं भी पकड़ा जाऊंगा। तो ऐसे मौके पे उस बॉस को ये राइट होता है कि वो अपने मातहत पे सख्ती करे। तो कोई भी ऐसा काम जिसका असर दूसरे पे पड़ रहा हो, तो उस दूसरे को ये इजाजत होती है कि दूसरे आदमी को जबरदस्ती रोक ले। लेकिन जब असर नहीं पड़ रहा, जैसे आज भी हम कहते हैं ना भाई, हिंदू अगर मंदिर में जा रहा है, मुसलमान मस्जिद में जा रहा है, तो आप ना किसी को मंदिर में जाने से रोक सकते हैं जबरदस्ती, ना किसी को मस्जिद में जाने से रोक सकते हैं, इसलिए कि दोनों एक दूसरे के अमल के जिम्मेदार थोड़ी हैं। मैं जबरदस्ती किसी हिंदू का जब मंदिर से रोकूंगा कि जब मेरा ये अकीदा हो कि ये अगर मंदिर गया तो क़यामत में मेरी ठुकाई होगी, तो जाहिर है मेरी क्यों ठुकाई होगी, वो तो वो जाने, अल्लाह उससे क़यामत के दिन पूछेगा। और हिंदू मुझे मस्जिद से जाने से उस वक्त रोके कि उसका ये अकीदा हो कि अगर मैंने मुसलमान को मस्जिद जाने दे दिया तो क़यामत के दिन मेरी पकड़ाई होगी, तो जाहिर है कोई किसी के अमल का जिम्मेदार नहीं है। तो ये बहस खत्म करने के लिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो टॉर्चर करते थे, मजाक उड़ाते थे, जबरदस्ती आपकी दावत में रुकावट बन रहे थे, इस खत को खत्म करने का ये उस्लूब कुरान ने इख्तियार किया कि ऐ नबी, इतने दलाइल सुनने के बाद भी अगर ये आपका इनकार करते हैं तो आप इनसे कह दीजिए मेरे लिए मेरा अमल और तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल। तुम उस अमल से बरी हो जो मैं कर रहा हूं और मैं उस अमल से बरी हो जो तुम कर रहे हो। ये ऐसे ही है जैसे कुल या अय्युहल काफिरून में था ना कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, मेरे लिए मेरा दीन।
وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ، یہ تو وہ لوگ تھے جو بات سننا ہی پسند نہیں کر رہے تھے. قرآن نے کہا کچھ ان میں سے ایسے بھی ہیں مَن يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ، جو صرف سنتے نہیں ہیں بلکہ کان لگا کے سن رہے ہوتے ہیں، یعنی دیکھنے کی حد تک. اگلی آیت سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو دیکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ بڑے غور سے سن رہے ہیں لیکن ان پر ذرہ برابر اثر نہیں ہوتا، کیونکہ ان کی مثال بہروں کی ہے. وہ دل کی آنکھیں کھول کے سنتے ہی نہیں ہیں، اوپر اوپر سے سن رہے ہوتے ہیں بس. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ، ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو غور لگا کے آپ کی بات سن رہے ہوتے ہیں، یعنی ایسا لگتا ہے کہ جیسے بڑی غور سے آپ کی طرف انہوں نے کان لگایا ہوا ہے، لیکن ان کو بھی ہدایت نہیں ملتی. تو ظاہر ہے اس سے نبی اور پریشان ہوتے تھے کہ وہ لوگ جو سن ہی نہیں رہے ان کو ہدایت نہ ملے. تو سمجھ میں آتا ہے کچھ ایسے بھی کافر ہیں جو ایسا لگتا ہے کہ یہ کان لگا کے غور سے بات سن رہے ہیں، تو ان کو ہدایت کیوں نہیں مل رہی؟ تو اس کا قرآن نے جواب دیا افانت تسمع الصم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہو؟ بہرا جتنا بھی قریب لے آئے نا کان کو اس کو پھر بھی سنائی نہیں دیتا. تو یہ دل کی آنکھوں کے لحاظ سے بہرے ہیں، یہ سنتے ہیں اوپر اوپر سے، دل میں قبول کرنے کی نیت سے یہ سنتے ہی نہیں ہیں. تو کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں؟ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ، اگر وہ بہرے ایسے ہوں کہ عقل بھی نہ ان میں. بعض دفعہ بہرے کو آپ سناتے ہیں، سنائی نہیں دیتا لیکن عقل سے کام لے کے نا سمجھ جاتا ہے، لپسنگ سے سمجھ جاتا ہے، اشاروں سے سمجھ جاتا ہے کہ سامنے والا کیا کہنا چاہتا ہے. اب اگر بہرا بھی ہے اور عقل بھی کام نہیں کر رہی تو اس بہرے کو بات سمجھانا تو ناممکن ہے. تو قرآن کہتا ہے یہ جو غیر مسلم، جو ہر دھرم قسم کے غیر مسلم ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو ہدایت نہ ملنے سے پریشان نہ ہو، کیونکہ یہ ان کی مثال ان بہروں کی ہے جن بہروں میں عقل بھی نہیں ہے. تو کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں؟ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ، جبکہ ان بہروں میں عقل بھی نہ ہو. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنظُرُ إِلَيْكَ، اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس سے نبی یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ شاید اب ان کو ہدایت مل جائے گی، مجھے بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں. دیکھنے کا مطلب یہی ہے کہ جب ظاہر ہے دیکھتا ہے انسان تو سنتا بھی ہے. تو قرآن کہہ رہے نا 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 افا انت تہدی العمیٰ، کیا آپ اندھوں کو سیدھا راستہ دکھا سکتے ہیں؟ کیا اندھے کو کہاں دکھایا جا سکتا ہے، ہدایت دی جا سکتی ہے کہ یہ سیدھا راستہ؟ اس کو تو نظر ہی نہیں آ رہا بیچارے کو. وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ، جبکہ اس اندھے میں بصیرت بھی نہ ہو. بعض دفعہ ایک شخص نابینا ہوتا ہے مگر اس میں اللہ نے دل کی آنکھیں ایسی اس کی کھولی ہوئی ہوتی ہیں کہ وہ بھی اشاروں سے اور کچھ اپنی چھٹی حص استعمال کر کے کچھ نہ کچھ ٹریس کر لیتا ہے کہ سامنے والا کیا دکھانا چاہ رہا ہے مجھے. لیکن اللہ کہتے ہیں یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کی بصیرت کی آنکھیں بھی بند ہو چکی ہیں، تو اس لیے ان کے دیکھنے یا ان کے سننے سے آپ متاثر نہ ہوں. اندھے اور بہرے ہیں، اس میں آپ کو گناہ نہیں ہوگا، یہ خود ان کے اندر یہ عیب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی فکر ہوتا تھا نا، فکر ہوتی تھی کہ شاید میری دعوت میں کوئی کمی ہے، میرے اخلاص میں شاید کوئی کمی نہ ہو، یا میرے جذبے میں شاید کوئی کمی ہے جس کی وجہ سے ان پر اثر ہی نہیں ہو رہا. تو آپ بہت ٹینشن میں آتے تھے، کیونکہ ظاہر ہے اللہ نے آپ کو آخری نبی بنایا اور آپ کے ذمہ دعوت کا عظیم کام لگایا، اور اللہ نے یہ بھی کہا وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَكَ. قرآن میں دوسرے مقام پہ آتا ہے کہ اے نبی آپ اللہ کا پیغام پہنچائیے، اگر آپ نے پہنچانے میں کمی کی تو پھر اللہ یہی سمجھے گا آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. تو یہ دھمکیاں بھی قرآن میں نازل ہو چکی ہیں. تو اب آپ سوچئے کہ نبی پہ کیا گزرتی ہوگی، دل پہ آرے چلتے ہوں گے کہ میں اللہ کو کیا جواب دوں گا. تو اس لیے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیاں دیتا ہے کہ یہاں آپ کی دعوت میں کوئی کمی نہیں ہے. اصل میں سامنے جو مجمع آپ کے سامنے آ کے بیٹھ گیا ہے وہ اندھے اور بہرے ہیں، اور ایسے اندھے اور بہرے جن کی نہ بصیرت کی آنکھیں ہیں اور نہ جن کی عقل کام کر رہی ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے اللہ تو نے لوگوں کو ایسا اندھا بہرا بنا کیوں دیا کہ جن کی عقلوں پہ مہر لگ گئی ہو؟ یہ بھی تو اللہ ہی کرتا ہے نا یہ کام. قرآن میں ہے نا ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پہ اسٹیمپ لگا دی ہے، مہر لگا دی ہے. تو اللہ تو نے انسانوں میں ایسے انسان پیدا کیوں کیے جن میں سننے کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی، عقل ہی ختم ہو گئی، دیکھنے کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی؟ تو اس کا جواب اللہ دے رہا ہے ان اللہ لا یظلم الناس شیئا. دیکھو اللہ لوگوں پہ ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا. یہ جان کر زبردستی اللہ نے ایسا نہیں کیا کہ ان کے اندھا بہرا بنا دیا. وَلَكِنَّ النَّاسَ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، لیکن لوگ ہی اپنی جان پہ ظلم کرتے ہیں. کیا مطلب؟ انہوں نے ایسی بدعمالیاں کی ہیں کہ اپنے دل کی حالت کو انہوں نے خود چینج کر دیا ہے.
ایک حد ہوتی ہے نا، انسان حق کا انکار کرتے کرتے ہر دھرم ہو جاتا ہے، پھر اس میں غیرت ہی ختم ہو جاتی ہے، وہ جذبہ ہی ختم ہو جاتا ہے حق کو قبول کرنے کا۔ آج تو دن رات ایسے لوگ ہمیں نظر آتے ہیں کہ آپ ان کے سامنے دلائل کے انبار لگا دیں، لیکن بھینس کے آگے بین بجانے والی بات ہوتی ہے، تو وہ خود ان کی بدعمالیاں کر کر کے ایسا دل سخت ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں میں ظالم نہیں ہوں، یہ لوگ خود ظالم ہیں، اپنی حالت انہوں نے خود ایسی کر دی ہے۔